हम जानते हैं आम रूटीन में हर दूसरा जो फ़र्द है वो जेल के या फिर बालों के मसाइल से शिकार है इसका, और कोई ना कोई इश्यूज़ डेली रूटीन में आम लोगों को रहते हैं जो वो फेस करते हैं, और इसके लिए फिर उनको समझ भी नहीं आती कि किस ट्रीटमेंट की तरफ जाया जाए, होम रेमेडी ली जाए या किसी डॉक्टर से कंसल्ट किया जाए। तो प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में हम बात करेंगे कि खूबसूरती सिर्फ चेहरे की नहीं है बल्कि खुद एतमादी की पहचान भी होती है। और आज हम बात करेंगे बालों और जिल्द की देखभाल और इन राजों की जो आपकी शख्सियत को निखारते हैं वो किस तरीके से निखारते हैं, आखिर क्या राज ऐसा पोशीदा है जिस पर अपना कर हम अपनी जिल्द को और बालों को खूबसूरत बना सकते हैं। और साथ ही साथ हम ये भी बात करेंगे कि रोज़मर्रा की चंद सादा आदात जो आपके बालों और आपकी जिल्द को तरोताज़ा रख सकती हैं, वो कौन सी आदत हैं, कौन सी हैबिट्स हैं जिनको अपनाने से हम अपने आप को फ्रेश रख सकते हैं, अपने बालों की केयर कर सकते हैं इजी स्टेप्स फॉलो करके, और अपनी जो स्किन केयर है उसको मेंटेन रख सकते हैं। इस प्रोग्राम में हम माहिरीन से जानेंगे कि बेहतरीन टिप्स, घरेलू नुस्खे और जदीद तरीके जो आपकी खूबसूरती को बढ़ाएंगे तो कैसे उनको अपनाया जाए और प्रैक्टिस की जाए, और कितना इजी हो सकता है ये घर में रहने वाली ख़वातीन के लिए और जो घर से बाहर सोशल वर्कर्स हैं, ख़वातीन जो फील्ड में हैं उनके लिए, और साथ ही साथ जो गर्ल्स हैं, स्पेशली कॉलेज गोइंग गर्ल्स हैं, यूनिवर्सिटी गोइंग गर्ल्स हैं, सबका ही कोई ना कोई इशू स्किन का रहता है। इसी पर मज़ीद बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं एस्थेटिक फिजिशियन हैं डॉक्टर महम साहिबा, तो उनको हम खुश आमदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। डॉक्टर साहिबा कैसी हैं आप? ठीक ठाक, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहिबा, हम देखते हैं कि ये स्किन का प्रॉब्लम और बालों का प्रॉब्लम बहुत कॉमन होता जा रहा है, तो इसी पर हम आपसे बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आजकल बालों का झड़ना, हेयर फॉल हमने देखा है, हर दूसरा जो शख्स है वो इस तरह के प्रॉब्लम्स को कम्पीट कर रहा है, इनकाउंटर कर रहा है। तो आपके नज़दीक बालों का झड़ना किन वजूहात की वजह से हो सकता है और इसे कंट्रोल कैसे किया जा सकता है? सबसे पहले तो अब हमारी जो डाइट रही है उसका बहुत ज़्यादा रोल प्ले होता है हमारे बालों में, हमारी स्किन में। जब हमारी डाइट और आजकल स्ट्रेस बहुत ज़्यादा हो गया है, स्लीप साइकिल ठीक नहीं है, बहुत ज़्यादा काम ज़्यादा हैं और आराम बहुत कम हो गया है, ये सारी चीज़ें जब आपके लाइफस्टाइल पे अफेक्ट हो रही होती हैं तो ना सिर्फ आपकी स्किन, आपकी हेयर भी अफेक्ट हो रहा होता है। तो और हेयर ऐसी चीज़ है कि बहुत जल्दी इस पे रिज़ल्ट्स आने लग जाते हैं आपके स्ट्रेस के, आपकी डाइट के, आपकी न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी के। अगर फॉर एग्जांपल कुछ लोगों को कोई डिजीज़ हैं जैसे PCOS है, थायराइड है, तो वो डिजीज़ ही आपके बालों को काफ़ी ज़्यादा हद तक नुकसान पहुंचाती हैं। बहुत ज़्यादा हम हेयर हीट प्रोटेक्ट बहुत ज़्यादा यूज़ करने लगे हैं, हीट स्टाइलिंग बहुत ज़्यादा होने लग गई है, तो ये सारी चीज़ें आपके बालों को कमज़ोर कर रही होती हैं। अच्छा। डॉक्टर साहब, ये भी बताइएगा क्या तेल लगाने से, शैम्पू करने से भी बालों की नशोनुमा की जा सकती है? क्योंकि हमने देखा है जो लोग डॉक्टर्स के पास नहीं जा पाते वो घर में खुद से ही कुछ सिंपल प्रैक्टिसेस फॉलो करना शुरू कर देते हैं। तो क्या तेल लगाने से, ऑयलिंग करने से और शैम्पू करने से क्या ये दोनों वाकई में बालों को अफेक्ट करते हैं? अच्छा, आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी कि बालों की ग्रोथ और साथ बालों को नरिश करना दो डिफरेंट चीज़ें हैं। अगर आप मुझसे ये कहें कि क्या तेल लगाने से या शैम्पू से बाल ग्रो करते हैं, तो मैं इसका आंसर नो में ही दूंगी, क्योंकि हमारे जो हेयर्स होते हैं वो हमारी स्किन के नीचे उनके हेयर रूट्स होते हैं, हेयर बल्ब होता है जहाँ से बाल उग रहा होता है। तो वो जब नीचे आपके ऑयलिंग, आपके कंडीशनर्स, आपके जितने भी शैम्पूस वगैरह हैं वो नहीं पहुँच पा रहे होते, तो जब वो नीचे जा ही नहीं रहे हैं तो वो ग्रोथ नहीं कर सकते। हाँ, शैम्पूज़, ऑयलिंग्स आपके स्कैल्प को कंडीशनिंग देती है। अगर इसमें कोई डैंड्रफ है, कोई स्कैल्प में कोई ईचिंग वगैरह है, फ्लेकीनेस है, तो उससे ऑयलिंग और शैम्पूज़ वर्क कर सकते हैं, बट ये ग्रोथ नहीं करवा सकते। ठीक है। अच्छा, इसी सिलसिले में अगर हम बात करें तो आपको क्या लगता है कि बालों की जो नशोनुमा है उनके लिए जदीद तरीक़े इलाज अब आखिर क्या है? अगर कोई लोग ट्रीटमेंट लेना चाह रहे हैं तो आप क्या सजेस्ट करेंगे उनको? अच्छा, अब एस्थेटिक्स में बहुत ज़्यादा चीज़ें आ गई हैं, बहुत मॉडर्न चीज़ें आ गई हैं, और नो डाउट प्रोसीजर्स बहुत अच्छे आ गए हैं। अब वो चीज़ नहीं है कि अगर किसी को बाल झड़ था या इस तरह की बीमारियां थी जिसमें बाल बिल्कुल ख़त्म हो जाते थे तो लोग कहते थे कि शायद हमारे पास ट्रांसप्लांट ही एक हमारे पास आखिरी हल रह गया है। लेकिन अब ट्रांसप्लांट ज़रूरी नहीं है, ट्रांसप्लांट की भी अपनी वजूहात होती हैं, लेकिन उससे पहले अब जो मॉडर्न प्रोसीजर्स आ गए हैं जिसमें PRP आ रही होती है, मीज़ोथेरेपी आ रही होती है, उसके साथ साथ हेयर एक्सोसोम्स आ गए हैं जो कि बहुत अच्छा रोल प्ले करते हैं। क्या नहीं, एक्सोसोम्स का हमने नाम अक्सर सुना है, ये एक्सोसोम्स होते क्या हैं? अच्छा, एक्सोसोम्स समझ लें कि ये एक ना गाड़ियाँ हैं
جو کہ ایک سیل سے دوسرے سیل کو پروٹینز، وائٹامنس، منرلس ہمارے بالوں کو کی جو سمجھ لیں کہ خوراک ہے وہ فراہم کر رہی ہوتی ہیں. اب وہ بنایا کیسے جاتا ہے؟ وہ اسٹیم سیل سے لیا جاتے ہیں اور پھر ان کو اسپیشلائزڈ لیبس میں پریپیئر کیا جا رہا ہوتا ہے. ان کے اندر گروتھ فیکٹرز ہوتے ہیں اور وہ بہت زیادہ گروتھ فیکٹرز ہوتے ہیں. آپ کی اپنی باڈی میں اتنے نہیں ہوں گے جتنے اس کے اندر ہوتے ہیں. اور پھر وہ جب آپ کے یہ پی آر پی کی طرح کا ٹریٹمنٹ ہے. دیکھیں پی آر پی میں آپ کا بلڈ لیا جاتا ہے, اس میں بلڈ نہیں لیا جاتا, یہ آلریڈی پریپیئرڈ فارم میں آ رہا ہے. ٹھیک ہے, یا یو کین سے, ٹھیک ہے, وہ اس کو وہ پریپیئرڈ فارم میں آتا ہے اور وہ آپ کے اسکیلپ میں انجیکٹ کرتا ہے, جو کہ آپ کے ہیئر گروتھ, بہت زیادہ ہیئر روٹس کو ٹارگٹ کر کے اس کو وائٹامنس دیتا ہے, منرلس دے رہا ہے, پیپٹائڈس دے رہا ہے تاکہ ہیئر گرو کریں. اور یہ نہ صرف ہیئر لاس بلکہ ہیئر فال دونوں کو کر رہا ہوتا ہے, ٹارگٹ کر رہا ہوتا ہے. اس سے دونوں چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہو رہی ہوتی ہیں. اور اب یعنی کہ جیسے فار ایگزامپل بہت سارے مین ہیں جن کے اندر ہوتا ہے, جن میں وومن کے اندر خاص کر جو پوسٹ پارٹم پیریڈ ہوتا ہے اس میں بہت زیادہ ہیئر فال ہو رہا ہوتا ہے, تو اس میں بھی ایکزوسومس بہت اچھا رول پلے کر رہے ہیں. تو ڈاکٹر صاحبہ یہ بھی ہمیں بتائیے گا کہ ڈلیوری کے بعد عموماً خواتین جو ہے ہیئر فال کا شکار ہو جاتی ہیں, تو یہ ہیئر فال کس وجہ سے آخر ہوتا ہے, اور پھر آپ ایسی خواتین کے لیے کیا ٹریٹمنٹ سجیسٹ کریں گی جو زیادہ کاسٹلی بھی نہ ہو اور کروانا بھی ایزی ہو ان کے لیے؟ ٹھیک ہے, بیسکلی پریگنینسی میں کیا ہوتا ہے, پریگنینسی میں ہارمونز ہوتے ہیں ایسٹروجن اور پروجسٹرون, وہ زیادہ اس ٹائم ہوتے ہیں. جب وہ زیادہ ہوتے ہیں تو وہ آپ کے ہیئر کو ہیئر گروتھ فیز میں رکھتے ہیں, تب بال آپ کے اچھے ہوتے ہیں. آپ کو کسی نے یہ نہیں کہا ہوگا مجھے پریگنینسی ہوئی ہے میرا ہیئر فال ہو رہا ہے, یہ نہیں ہوتا. لیکن جیسے ہی جب آپ کی ڈلیوری ہو جاتی ہے تو وہ ہارمونز اپنے لیول سے نیچے چلے جاتے ہیں. جب وہ کم ہوتے ہیں پھر آپ کا ہیئر فال سٹارٹ ہوتا ہے, اور پھر وہ شیڈنگ فیز میں آپ کے ہیئر چلے جاتے ہیں, جس سے بہت زیادہ ہیئر فال سٹارٹ ہوتا ہے. اس کیسز کے اندر آپ کی ڈائٹ بہت زیادہ رول پلے کرتی ہے. آپ کے جو لیب ویلیوز ہیں, آپ کے آئرن لیولز, آپ کے وائٹامن ڈی, آپ کے فیرٹین لیولز, سی بی سی, ایچ بی, یہ سب بہت زیادہ رول پلے کرتا ہے. اگر وہ آپ نارمل رینج میں رکھیں گے, آپ اچھی ڈائٹ لیں گے, تو یہ ہیئر فال بھی ختم ہو جاتا ہے. ہیئر فال ختم, مطلب آپ کا کہنے کا یہ ہے کہ اچھی ڈائٹ فالو کر کے تو یہ ہیئر فال کو روکا جا سکتا ہے. تو یہ ہے ہمارے لیے ناظرین بڑا ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. ہم دیکھتے ہیں ڈاکٹرز کو بھی ہمیں یہی سجیسٹ کرتے ہیں کہ آپ اپنی ڈائٹ کو بیلنس ڈائٹ رکھیں. تو یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. ڈیلی روٹین میں ہم دیکھتے ہیں کہ جنک فوڈ ہم کھا رہے ہوتے ہیں, اور سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ دل نہیں بھی ہے تو کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت منچ کر لیتے ہیں, یا ہم نے اپنی روٹین ایسی بنائی ہوئی ہے کہ تھوڑی تھوڑی بعد کچھ لوگوں کو کھانے کی عادت ہوتی ہے. تو میں پرسنلی خود یہ سجیسٹ کروں گی, جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے بھی کہا, کہ آپ اپنی ڈائٹ کو بیلنس ڈائٹ رکھ کر اور ایک ہیلدی ڈائٹ مینٹین کر کے, ہیئر فال ہو گیا یا اسکن اپنی آپ بہتر کرنا چاہتے ہیں, تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں عام روٹین کی جو ہم اگنور کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ان کا امپیکٹ بڑا لانگ لاسٹنگ ہے. تو ان کو فالو کر کے ہم اپنی جو ہے ہیلتھ مینٹین رکھ سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحبہ یہ بھی کہیے گا کہ بالوں کے جھڑنے کے لیے کوئی ٹیسٹ بھی کیا ہوتے ہیں, کوئی ٹیسٹ بھی ایسے ہیں جو کروائے جا سکتے ہیں تاکہ پتہ چل سکے کہ ہیئر فال کا پیشنٹ شکار ہے؟ سب سے پہلے تو میں یہی کہوں گی کہ جب آپ کو ہیئر فال ہو رہا ہے تو سب سے پہلے آپ نے روٹ کاز اپنی آئیڈینٹیفائی کرنی ہے. اگر آپ کو روٹ کاز مل جائے گی تو آپ کا ہیئر فال کو ٹریٹ کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے, جس میں کچھ ٹیسٹ ہوتے ہیں جو کہ ہم ریکمینڈ کر رہے ہوتے ہیں, جس میں سی بی سی ہے, وائٹامن ڈی لیولز ہے, آئرن لیولز ہے, تھائرائڈ لیولز ہیں. اگر کوئی خواتین پی سی اوز کا شکار ہے تو ان میں ان کے کچھ ٹیسٹس ہوتے ہیں, وہ کروانا ضروری ہوتا ہے. جب آپ کے پاس یہ پروفائل آ جائے گی, جب آپ کروائیں گے آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ آپ کا ہیئر فال کس وجہ سے ہو رہا تھا, اور پھر جب آپ اس ڈیفیشنسی کو پورا کریں گے آپ کا ہیئر فال بھی ٹھیک ہو جائے گا. ہیئر فال بھی ٹھیک ہو جائے گا. اچھا ڈاکٹر میم, یہ تو بات ہوگی بالوں کی. بالوں کے علاوہ ہم نے دیکھا ہے پیشنٹس کو اسکن کو لے کے بڑے کانشیس ہوتے ہیں, اور اسکن کے اگر ایشوز کی بات کی جائے تو ڈیلی جو باہر نکلنے والے ایون کہ مین بھی وومن کے ساتھ ان کو ٹیننگ ہو جاتی ہے, ڈارک اسپاٹس ہو جاتے ہیں, پھر سن لائٹ ایکسپوئر جیسے ہم لوگ یہاں پہ ہیں ڈیلی فیس کر رہے ہیں, اتنی ہائی یو وی ریز کو ہم انکاؤنٹر کر رہے ہیں. تو سن بلاک لوگ یوز کرتے ہیں موسٹلی, اور اچھی کوئی اپنی اسکن کیئر مینٹین کر لیتے ہیں. تو یہ اسکن کا ایشو بھی ایک میجر ایشو اب بنتا جا رہا ہے. تو آپ کے نزدیک اس کی وجوہات کیا ہیں, لوگ اپنے آپ کو بچا کیسے رکھ سکتے ہیں, کون سی ایسی اسکن کیئر ایزی روٹین ہے جو گھر میں رہ کر لوگ میل فیمیل دونوں اس پریکٹس کو فالو کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, سب سے پہلے تو جیسے آپ نے بھی کہا کہ اب ہماری یو وی ریز بہت اسٹرانگ ہوتی جا رہی ہیں, ود ٹائم انہوں نے مزید اسٹرانگ ہوتے جانا ہے. اب سب سے پہلے تو ہم نے پروٹیکشن کرنی ہے, جو ہماری اسکن اللہ تعالیٰ نے دی ہم نے اس کو بچا کے رکھنا ہے. اگر ہم اس کو نہیں بچائیں گے تو یہ ایٹ دا اینڈ بہت سارے اسکن ڈیزیزز اور بہت سے اسکن کے مسئلے شروع ہو جاتے ہیں. پھر اس لیے سب سے پہلے تو سن بلاک از مسٹ.
सन ब्लॉक के बगैर आपकी स्किन जो है वो सर्वाइव नहीं कर सकती है। सन ब्लॉक सिर्फ आपको टैनिंग से प्रोटेक्ट नहीं कर रहा होता है, बल्कि आपको एजिंग से बचा रहा होता है। जब आप सन ब्लॉक लगाते हैं तो उससे आपकी UVA रेज जो कि एजिंग करवाती हैं, कोलेजन को ब्रेक करती हैं, ये उससे प्रोटेक्शन हो रही होती है। तो दूसरी चीज़ ये है कि सन ब्लॉक के साथ साथ आपने अपनी स्किन को हाइड्रेट रखना है। एक अच्छी स्किन एक जो होती है वो एक हाइड्रेटेड स्किन है, और एक डल स्किन एक डिहाइड्रेटेड स्किन है। अगर आपकी स्किन को प्रॉपरली डाइट मिल रही है, प्रॉपर आप पानी का ख्याल रखते हैं, आप उसको स्किन का अपना ख्याल रखते हैं, मॉइस्चराइजर्स वगैरह प्रॉपरली अपने फेस पे लगाते हैं, तो आपकी स्किन बहुत अच्छी रहती है। आपको बहुत ज़्यादा कोई 10 स्टेप्स 12 स्टेप्स स्किन केयर करने की ज़रूरत नहीं होती है। सिर्फ आप स्टार्टिंग में ही एक अच्छा सा क्लींजर, एक अच्छा सा मॉइस्चराइज़र और सन ब्लॉक अपने साथ रखेंगे, आपकी स्किन को कुछ नहीं होगा। तो ये छोटी छोटी नाज़रीन चीज़ें हैं जिनको हम फॉलो करके, जैसे डॉक्टर साहिबा ने भी कहा, हम अपनी स्किन को मेंटेन रख सकते हैं। अच्छा, आप कोई भी मॉइस्चराइज़र यूज़ करें अपनी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग। फिर आप जो है सन ब्लॉक स्पेशली उसको इग्नोर ना करें, बाहर जाते हुए उसको ज़रूर अप्लाई करके आप जहाँ पे भी ट्रैवल कर रहे हैं। और इवन के डॉक्टर साहिबा कहा जाता है कि इंडोर भी आप रहें तो UV रेज इतनी हार्श है कि वो वॉल से भी पेनिट्रेट कर जाती हैं। जी देखिए, हमारे सन से 2 रेज़ आ रही हैं, एक UVA रेज़ है, एक UVB। UVB रेज़ आपको बर्न से बचाती है, जो हम कहते हैं ना सन से बर्न हो जाए, वो अल्लाह की तरफ से हमारी जो एशियन स्किन है उसको ज़्यादा बर्न नहीं होता है। ये जो खास कर यूरोपियन स्किन है वो बर्न की तरफ ज़्यादा जाते हैं। हमारा जो मेन इशू है वो UVA रेज़ है, जो कि आपको टैनिंग करवाते हैं, जो कि आपकी कोलेजन को ब्रेक कर देते हैं। और ये UVA रेज़ आपके ग्लास विंडो वहाँ से भी पेनिट्रेट करती हैं। हम जो मोबाइल यूज़ कर रहे होते हैं, इससे सनस्क्रीन जो इससे रेज आ रही हैं वो भी आपके को टैनिंग कर रही हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन राइज किया है कि ये भी कहा जाता है कि इवन कि आप फ़ोन यूज़ कर रहे हैं। Exactly. अब देखिए, फ़ोन ऐसी चीज़ है जो हर मिनट बाद आप उसको ना चाहते हुए भी ओपन कर लेते, कोई काम नहीं भी है तो हम लोगों को ऐसी आदत बन गई हुई है कि अपने फ्री टाइम को भी हम किल करने के लिए फ़ौरन से फ़ोन ओपन कर लेते हैं और देखना शुरू कर देते हैं रील्स। तो ये मतलब ये है कि इंडोर रहें चाहे फ़ोन यूज़ करें, तब भी ज़रूरत है सन ब्लॉक लगाना है, क्योंकि जितना आप मोबाइल यूज़ करें इससे भी रेज आपकी स्किन को टैन कर रही हैं, और आपके अंदर जो कोलेजन है जो कि आपको एजिंग से बचाता है वो उसको ब्रेक कर रही है। फिर आपको एजिंग भी फास्टली होगा अगर आप इसको नहीं प्रोटेक्ट करेंगे तो। अच्छा, ये डॉक्टर साहब ये भी कहिएगा कि हम देखते हैं कोलेजन हमारी स्किन को मेंटेन करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो इन तमाम चीज़ों से हमारा जो कोलेजन है क्या उसकी मिकदार ख़त्म हो रही होती है, या फिर एज के साथ जो वो ख़त्म हो रहा होता है कोलेजन, उसको बूस्ट करने के लिए हमें कुछ चीज़ें चाहिए? अच्छा, नॉर्मली नेचुरली कोलेजन जो है दैट इज़ अ प्रोटीन, ये हमारे स्किन का बिल्डिंग ब्लॉक है, ठीक है। इसने एक टाइम तक बनना होता है, फिर ये रुक जाता होता है। तो मिड 25 तक ये बनना रुक जाता है। उसके बाद इसने अपने एक नॉर्मल, अगर आप फॉर एग्जांपल सन ब्लॉक वगैरह लगा रहे हैं, अपनी स्किन को ठीक रखते हैं तो ये वैसे ही रहेगा। फिर एक सर्टेन एज आएगी आफ्टर लाइक 30s, इसने आहिस्ता आहिस्ता कम होने लग जाना है। अब जो लोग अपनी एहतियात नहीं करते तो ये बहुत जल्दी कम होगा उनके अंदर। जो लोग थोड़ी एहतियात करते हैं, जिन्होंने अपनी स्किन को बचाया हुआ है, सन से मॉइस्चराइज़र वगैरह लगा रहे हैं, स्किन को प्रोटेक्ट रखते हैं, उनको थोड़ा सा लेट एजिंग के इफेक्ट आएंगे। लेकिन ये कोलेजन समझ लें कि ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये जैसे जैसे हम कहते हैं ना कि हम विद एज के साथ आपकी स्किन लटकने लग जाती है। लोगों को ये इश्यूज़ होता है कि हमारी स्किन बहुत ढीली हो रही है, वो इस वजह से हो रही होती है क्योंकि उनका कोलेजन बहुत जल्दी ब्रेक हो रहा है। कोलेजन की वजह से आप कहना और वो ना सिर्फ ये कि बड़ी ड्राई सी और मुरझाई, फ्रेशनेस नहीं लगेगी स्किन के ऊपर, ऐसा ही है। और इसमें ना सिर्फ ये कि सन प्रोटेक्शन है, बल्कि आपकी डाइट से आप जो शुगर इंटेक कर रहे हैं, जितना ज़्यादा चीनी आप लेंगे उतनी ज़्यादा वो चीनी जो है आपके ब्लड के अंदर जाके आपके इस कोलेजन के साथ चिपक जाती है और कोलेजन को तोड़ने लग जाती है। खासकर जो डायबिटीज़ के पेशेंट्स होते हैं उनमें ये ज़्यादातर देखा जाता है कि उनकी स्किन बहुत जल्दी वो एजिंग करने लग जाते होते हैं और उनकी स्किन बहुत ज़्यादा ख़राब होने लग जाती है। खासकर हमने देखा इंसुलिन रेजिस्टेंस, जिसमें उन्होंने देखा होगा गर्दन बहुत काली होती है उनकी, ये वाली से उसको हम एक्ंथोसिस निग्रिकन्स बोल रहे होते हैं। तो ये इस वजह से हो रहा होता है क्योंकि शुगर ज़्यादा, उनकी डाइट ही ठीक नहीं है, जिसकी वजह से उनकी स्किन पर अब अफेक्ट आ रहा है। अच्छा डॉक्टर महम हमारे पास स्टूडियो में मौजूद हैं, तो हम इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए गर्ल्स के लिए बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है कि ये जो ग्लास स्किन है उसे कैसे हासिल किया जाए। डॉक्टर महम, ये आज हमें आप बता कर जाएंगी। गर्ल्स बहुत ज़्यादा क्रेज़ी हैं कि कोरियन स्किन को लोग कोट करते हैं और चाहते हैं कि हमारी स्किन इस तरह के एनवायरनमेंट में रहकर कोरियन स्किन हो जाए और ग्लास स्किन हम अचीव करें। तो हमें बताएं कि इसका सीक्रेट क्या है, कैसे हम डेली रूटीन में कौन सी प्रैक्टिस फॉलो करें जिससे हमारी स्किन अच्छी हो और ग्लो करना शुरू कर दें।
ٹھیک ہے، پہلے تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ گلاس اسکن کو ڈیفائن کیسے کر رہی ہیں؟ اگر آپ گلاس اسکن کو یہ کہہ رہی ہیں کہ کوئی گوری رنگت ہے، ہم گورے کیسے ہو جائیں گے؟ گوری اس کا جواب نہیں ہے، کیونکہ لڑکیوں کو گلاس اسکن سمجھ آ رہی ہوتی ہے کہ گوری رنگت، اگر کوئی گوری رنگت ہے تو یہ گلاس اسکن ہے. تو میں یہی کہوں گی میرے لیے گلاس اسکن کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ ایک اسکن جو کہ ہائیڈریٹڈ ہے، جو ایکنی اسکار مارک سے پاک ہے، اور جس آئل کم پروڈیوس کر رہی ہے اور ساتھ ساتھ وہ گلو کر رہی ہے. میرے لیے یہ ایک جو ہے گلاس اسکن کی ڈیفینیشن ہے، اور اس کو اچیو کرنا سب سے زیادہ ایزی ہے. جتنا لوگ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ مشکل ہے، بالکل بھی مشکل نہیں ہے، یہ بہت آسان ہے. صرف آپ نے کچھ اپنی ایک لائف سٹائل کو مینیج کرنا ہے. آپ نے اپنے روٹین کے اندر ایک تو ڈائٹ کا خیال رکھنا ہے، آپ نے اپنے ہائیڈریشن کا خیال رکھنا ہے، آپ نے واک اور ایکسرسائز کو اپنی روٹین میں ایڈ کرنا ہے. ایکسرسائز بھی امپورٹنٹ ہے. ایگزیکٹلی، بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نارملی وہی جو میں نے بتایا کہ آپ اپنے جو بھی اسکن کے اکارڈنگلی اپنے موئسچرائزرز دیکھیں جو آپ کی اسکن پہ نہیں سوٹ کرتے، وہ آپ نے نہیں لگانے. جب آپ اپنی اسکن کے ٹائپ کا موئسچرائزر لگائیں گے، اپنی ٹائپ کا اسکن کے ٹائپ کا فیس واش یوز کریں گے اور سن بلاک یوز کریں گے، آپ کی اسکن خود گلو کرے گی. اچھا ڈاکٹر مام، ایک یہاں پہ کوشچن یہ بھی ہے نا، موسٹلی لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ان کی اسکن ٹائپ بیسکلی کیا ہے. تو آپ کیا سجیسٹ کریں گے ایسے لوگوں کو اپنی اسکن کو ڈٹرمائن کرنے کے لیے؟ وہ کیسے پتہ لگا سکتے ہیں کہ ان کی اسکن ٹائپ بیسکلی ہے کیا، ڈرائی ہے، آئلی ہے، کمبینیشن ہے، تاکہ وہ اس کے اکارڈنگ پھر کوئی ٹریٹمنٹ لے سکیں؟ اچھا، اس میں پھر یہاں ڈاکٹرز کا رول پلے ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جس میں آپ نے خود سے یا کسی حکیم کے پاس جا کے آپ نے نہیں پوچھنا کہ میری کیا اسکن ٹائپ ہے، یا میری دادی اماں کی اس طرح کی تھی تو میری بھی اس طرح ہوگی. ایسے نہیں ہوتا، سب کی ڈفرینٹ ہوتی ہے. تو اس میں پہلے تو آپ وہی اپنے ڈرماٹولوجسٹ سے، آپ اپنے ڈاکٹر سے پہلے پوچھیں کہ مجھے آپ بتائیں میری اسکن کیسی ہے، ٹھیک ہے. وہ اس کو ایگزامن کر کے بتائیں گے کہ آپ کی یہ اسکن ٹائپ ہے، اور پھر آپ انہی کے مشورے پر آپ نے جو بھی اپنی اسکن پہ چیزیں لگانی ہیں وہ آپ ڈاکٹر سے پوچھ کے لگائیں خود سے. یا جیسے آج کل سوشل میڈیا میں ہر انگریڈینٹ، ہر چیز لوگ سیل کر رہے ہوتے ہیں اور آپ وہ لینے لگ جاتے ہیں کہ یہ بھی لے لیں، اچھا اس سے یہ ہو جائے گا، اس سے یہ ہو جائے گا. تو بہت سے میں نے دیکھا ہے گرلس خاص کر ینگ ایج میں بہت سارے اب انہوں نے اپنے ٹیبل پہ سیرمز اور بہت سارے کہ میں یہ بھی لگا لوں، یہ بھی لگا لوں. شاید ان کو خود بھی پتہ نہیں ہوگا کہ کون سی اپنی اسکن ٹائپ کا ہی نہیں پتہ ہے، اور وہ سب جو ان کی اسکن کو ضرورت نہیں بھی ہے وہ بھی دے رہی ہیں، اور جو ضرورت ہے اس کو بھی دے رہی ہیں. اسکن کنفیوز ہو جاتی ہے، میں نے کہاں جانا ہے، میں نے ٹھیک ہونا ہے یا میں نے خراب ہونا ہے. اچھا ڈاکٹر مہم، وائٹننگ، اب ہم بات کریں گے وائٹننگ کی. اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے گلاس اسکن کی. تو ڈاکٹر نے ہمیں، آپ نے دیکھا، سجیسٹ کیے ہیں کہ سمپل ٹپس ہیں. آپ اپنی ہائیڈریشن کا خیال رکھیں، اپنی اسکن کے اکارڈنگ اچھا سا موئسچرائزر لے لیں، پھر سن بلاک اپلائی کریں، اور اپنی بیلنس ڈائٹ رکھیں. تمام یہ چیزیں ہیں جو مائنر کر کے، رول پلے کر کے آپ کو ان دی اینڈ افیکٹ ضرور دیں گی. لیکن یہ ہے کہ تھوڑا سا آپ کو پیشنس کی ضرورت ہے، اور کچھ لوگوں میں پیشنس نہیں ہوتی. وہ کہتے ہیں کہ ہم فوراً سے نا وائٹننگ کی طرف چلے جائیں، وائٹننگ افیکٹ کی طرف چلے جائیں. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ جو وائٹننگ کریمز خواتین آج کے دور میں استعمال کر رہی ہیں، اور بہت سارے ہم نے دیکھا ہے برانڈس بھی اس طرح کے آ رہے ہیں اور بہت زیادہ سیل بھی ہو رہے ہیں تاکہ وہ ایمرجنسی وائٹننگ افیکٹ دیں، تو یہ وائٹننگ کریمز آخر کیا اثر کرتی ہیں اسکن پر؟ ڈیمیج کرتی ہیں؟ اچھا، وائٹننگ کریمز میں کہتی ہوں کہ یہ وائٹننگ نہیں ہے، دیٹ از کمپلیٹلی پوائزن. یہ ایک زہر ہے، ٹھیک ہے، جس کا اثر بس اس میں یہ، اس کی ایک کیا کہہ سکتے ہیں کہ ایک پوائنٹ ہے کہ یہ آہستہ آہستہ اپنا اثر دکھاتا ہے، یہ یکدم نہیں دکھاتا. اس میں وائٹننگ کریم سے بیسکلی آپ اس کو تھوڑا سا سمجھیں کہ یہ وائٹ ہو کیوں رہی ہے اسکن، ٹھیک ہے، اور کیا یہ اسکن وائٹ ہونا ٹھیک بھی ہے یا نہیں. دیکھیں، اس کے اندر مرکری ہے، اور کچھ میں مرکری ہوتا ہے، کچھ میں اسٹیرائڈ ہوتا ہے. آپ کے گھروں میں، ہم سب کے گھروں میں ایک کریم ہوتی ہے جو کہ سب کے گھروں میں اویلیبل ہے، دیٹ از بیٹنوویٹ. کچھ ہو جائے وہ کہتے ہیں بیٹنوویٹ لگا لو. بیٹنوویٹ از اے ویری امپورٹنٹ اسٹیرائڈ. جب وہ اسٹیرائڈ ہم اپنے فیس پہ لگاتے ہیں، یا یہ انہی اسٹیرائڈ سے وہ کریمز بن رہی ہیں، جب وہ کریمز آپ کے فیس پہ لگائی جاتی ہیں تو وہ آپ کے بلڈ ویسلز کو کنسٹرکٹ کر دیتی ہیں. اس کا مطلب ہے آپ کے اسکن کو خون مل نہیں رہا. جب خون نہیں ملتا ہے، وہ وائٹ اسکن ایز اے ریئیکٹ جو کر کے وہ وائٹ اسکن آتی ہے. وہ وائٹ اسکن کو ان کو لگتا ہے کہ یہ ایک وائٹ اسکن ہے، بہتر اسکن ہے. پھر وہ کریمز جیسے ہی روکتے ہیں، وہ بلڈ ویسلز ڈائلیٹ ہوتی ہیں، اور وہ نہ صرف ڈائلیٹ ہوتی ہیں، وہ جو ڈارک سیلز، میلانوسائٹس ہوتے ہیں، میلانین ایک پگمنٹ ہوتا ہے ڈارک سیلز جو پروڈیوس کرتا ہے، ڈارک اسکن کرتا ہے، وہ اس کو ایکٹیویٹ کرواتے ہیں، اور پھر آہستہ آہستہ وہ چھائیاں سٹارٹ ہوتی ہیں پروسیس. وہ ان کریمز کی وجہ سے ہو رہا ہے. ہمارا سیگمنٹ کا لاسٹ منٹس چل رہے ہیں، تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، کچھ مارکیٹس میں آج کل ٹیبلٹس بھی اویلیبل ہیں، گلوٹا وائٹننگ ٹیبلٹس اور کولاجن ٹیبلٹس، تو کیا یہ افیکٹو ہیں یا لوگوں کو یوز کرنی چاہیے؟
ناٹ دیٹ افیکٹیو. دیکھیں اگر آپ وائٹننگ کے لیے ٹیبلٹس لے رہے ہیں تو کیونکہ اس نے ویسے ہی گٹ میں ایبزارب ہو جانا ہے, وہ اسکن تک پہنچ ہی نہیں پائیں گی. تو دیٹس کمپلیٹ متھ کہ اس سے آپ کی اسکن وائٹ ہوگی یا کچھ ہوگا, اس سے کچھ بھی نہیں ہوگا. لوگوں کو یوز نہیں کرنا نہیں, ٹیبلٹس ڈز ناٹ ورک ایٹ آل. ٹھیک ہے, اگر آپ کوئی ٹاپیکل کوئی چیز لگا رہے ہیں تو اس سے افیکٹ آ سکتا ہے. آپ آئی وی کی طرف جا رہے ہو تو بھی اس سے افیکٹ آ رہا ہے, لیکن جو آپ کھا رہے ہیں اس سے نہیں ہوتا. جی اچھا ڈاکٹر صاحبہ, ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی بتا دیجیے گا کہ ایکنی بھی ایک بڑا ایشو ہے خواتین میں, تو ایکنی کیسے بنتی ہے اور اس کا ٹریٹمنٹ کیا آپ سجیسٹ کریں گی, کیا کرنا چاہیے لوگوں کو؟ اچھا, ایکنی سب سے پہلے ہم دیکھیں کہ یہ بن کیوں رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہماری اسکن بنائی ہے, اس کے اندر پورز ہیں. وہ پورس کچھ میں بڑے ہوتے ہیں, کچھ میں چھوٹے ہوتے ہیں. اب ان پورس کے اندر اگر بیکٹیریا آ جائے گا, ان پورس کے اندر آئل آ جائے گا, ان پورس میں انفلیمیشن ہونے لگ جائے گی, یا باہر سے کوئی ڈسٹ پارٹیکلس وغیرہ آ رہے ہیں تو یہ ایکنی پروڈیوس کریں گے. آپ کے اگر گٹ ہیلتھ ٹھیک نہیں ہے, اسپیشلی آپ زنگر برگرز بہت کھاتے ہو, آپ جنک فوڈ بہت کھاتے ہیں, تو وہ آپ کے اسٹمک میں جو انفلیمیشن ہونی ہے وہ آپ کی اسکن پہ بھی آنی ہے, وہ وہاں سے بھی آپ کی ایکنی ٹریگر ہو رہی ہوتی ہے. کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو جنک فوڈ ہے یہ اسکن کو بھی افیکٹ بہت زیادہ بہت زیادہ. میرے پاس بہت سے ایسے پیشنٹس آتے ہیں, جب میں ان کی ہسٹری لیتی ہوں تو وہ ایکنی کی وجہ ان کی گٹ ہیلتھ ہوتی ہے, کیونکہ ان کو ایسیڈیٹی ہو رہی ہے. یہی ہے کہ ہمیں اپنی جو نارمل روٹین ہے نا اس کو صحیح کرنے کی ضرورت ہے. اسکن اور ہیئر کے پرابلمس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود تھیں ایستھیٹک فزیشین ہیں ڈاکٹر ماہم.